الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، والصلاة والسلام على النبي الداعي إلى رضوانه. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الكلام كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وقال عز وجل في موضع آخر: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. محترم حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام، گزشتہ جمعہ ظلم کا انجام، مظلوم کی طاقت اور بد دعا کے اثر کے متعلق ہم نے بہت کچھ جانا اور اس کے کچھ نمونے ہم نے دیکھے. ظلم عموماً تین طرح کا ہوتا ہے. اہل علم نے دنیا میں ظلم کی جتنی قسمیں پائی جاتی ہیں یا ظلم کی جتنی شکلیں پائی جاتی ہیں، ان تمام کو مجموعی طور پر تین قسموں میں تقسیم کیا ہے. تینوں قسمیں، سب سے پہلا اللہ رب العزت کی ذات کے ساتھ ظلم کرنا، دوسرا انسان کا دوسرے انسان کے ساتھ ظلم کرنا، تیسرا کسی بھی انسان کا اپنی ذات پہ ظلم کرنا. شریعت میں ظلم کے یہ تینوں مظاہر، ظلم کی یہ تینوں قسمیں اور ظلم کی یہ تینوں شکلیں ناجائز ہیں. چاہے انسان اللہ کی ذات کے ساتھ ظلم کرے، یا ایک دوسرے پر ظلم کرے، یا انسان اپنے آپ پہ ظلم کرے، ظلم کی کوئی بھی صورت ہو، ظلم کا کوئی بھی نمونہ ہو، شریعت میں ناجائز ہے، حرام ہے. دیکھیں، ان تینوں قسموں میں سب سے بدترین قسم یہ کہ خالق کے ساتھ ظلم کیا جائے. مخلوق اس کی کائنات میں رہتے ہوئے، اس کی بادشاہت میں زندگی گزارتے ہوئے، اس کی عطا کی گئی روزی کھاتے ہوئے اس کے ساتھ ظلم کرنے لگے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظروں میں سب سے بدترین ظلم ہے. اور یاد رہے، ظلم کی جو سزائیں ہیں، ظلم کا جو انجام ہے،
باقی سارے ظلم کے الگ الگ انجام ہیں، الگ الگ سزائیں ہیں، لیکن اللہ کی ذات کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے اس کا انجام سب سے خطرناک ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار۔ اللہ کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے جنت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہے، ٹھکانہ جہنم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ دیکھیے گزشتہ جمعہ میں ہم نے ظلم کا انجام، مظلوم کی بد دعا کے اثر کے الگ الگ نمونے دیکھے، انجام کس شکل میں ہوتا ہے، سزائیں کس شکل میں آتی ہیں، اللہ کا عذاب کس شکل میں آتا ہے، ہم نے طرح طرح کی قسمیں دیکھی۔ لیکن اللہ کے ساتھ جو ظلم ہوتا ہے، ظلم کی شکل یہ کہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کیا جائے، اللہ کی بندگی میں کسی اور کو شریک کیا جائے۔ پرستش صرف رب کائنات کی ہونی ہے، رب کائنات کی پرستش کی بجائے کسی اور کی پرستش ہو، قبروں کی ہو، مردوں کی ہو، ولیوں کی ہو، کسی بھی اور کی ہو، اللہ کی ذات کو چھوڑ کر، چاہے انبیاء کی کیوں نہ ہو، چاہے صحابہ کی کیوں نہ ہو، اللہ رب العزت کی ذات کو چھوڑ کر اگر بندگی کسی اور کے نام بجا لائے، یہ اللہ کے ساتھ ظلم ہے اور یہ ظلم ناقابل معاف ہے۔ دیکھیے ظلم کی اتنی عظیم شکل، اتنی بدترین شکل ہے۔ لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو کچھ نصیحتیں کی، لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو کچھ نصیحتیں کی، ان نصیحتوں میں سب سے پہلی نصیحت یہی کہ لقمان حکیم نے نصیحت کرتے ہوئے کہا یا بنی لا تشرک باللہ، اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ ہرگز ہرگز شرک نہ کرنا، ان الشرک لظلم عظیم، کیونکہ ظلم کی اس روئے زمین پر جتنی شکلیں ہیں، ظلم کی جتنی قسمیں ہیں، ساری شکلوں میں سب سے بدترین شکل اللہ کے ساتھ ظلم کرنا ہے۔ حضرات اللہ رب العزت کے ساتھ ظلم، اللہ رب العزت کے ساتھ شرک، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میں کسی اور کو شریک کرنا، یہ اتنا بڑا جرم ہے۔ دیکھیے ہم سمجھتے ہیں، ہمارا یہ تصور ہے کہ جو قبر پرست ہیں، جو مردہ پرست ہیں، جو کافر ہیں، جو کھلم کھلا اللہ کی ذات کا انکار کرنے والے ہیں، ہم صرف انہی کو اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک کرنے والا ٹھہراتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہی صرف اللہ کی ذات کے ساتھ ظلم کرنے والے ہیں۔ اللہ رب العالمین کے ساتھ شریک کرنے کے ایسے ایسے مظاہر ہیں جس کو میں اور آپ اپنی زندگی میں اٹھتے بیٹھتے قدم قدم پر انجام دیتے ہیں، لیکن ہمیں احساس نہیں ہوتا، لیکن ہمیں احساس نہیں ہوتا۔ ہم ایمان والے ہو کر بھی، ہم اپنے آپ کو مومن اور مسلمان کہلا کر بھی، شرک کی دلدل میں اس انداز سے پھنسے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی گواہی دی وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون۔ اللہ نے کہا اس روئے زمین پر کئی ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی ذات پر ایمان رکھتے ہوئے شرک کرتے ہیں، اس روئے زمین پر کئی ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو مومن مسلمان کہلاتے ہوئے شرک کرتے ہیں۔ دیکھیں مشرک کو اللہ تبارک و تعالیٰ کل روز قیامت کہے گا، مشرک کا جو انجام ہوگا، کافر کے ساتھ جو بدترین سلوک ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھ کر پوچھے گا شاید کہ تمہاری خواہش ہے، اللہ رب العالمین مشرک سے پوچھے گا شاید کہ تمہاری خواہش ہے کہ زمین بھر کے خزانے آج فدیے میں دے کر اپنے آپ کو اس سنگین جرم کی سزا سے بچا لیا جائے۔ مشرک کہے گا کیوں نہیں میرے پروردگار، آج یہ آرزو ہو رہی ہے، یہ تمنا ہو رہی ہے کہ جتنا زمین بھر کا خزانہ ہو سب تیرے قدموں میں لٹا دوں اور اپنے آپ کو اس انجام سے چھٹکارا دلا دوں، اس سزا سے چھٹکارا دلا دوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا لقد سألت احون من ذلك، اللہ کہے گا دیکھو دنیا میں اس سے آسان سی بات میں تجھ سے مطالبہ کر رہا، دنیا میں آسان سی چیز کا میں تجھ سے مطالبہ کر رہا تھا، بس یہ اللہ یشرک بی شیئا کہ میرے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرنا تھا، میرے ساتھ کسی اور کو نہیں پکارنا، میرے ساتھ کسی اور کو شریک کر کے میری ذات کے ساتھ ظلم نہ کرنا تھا، تم نے میرے اوپر ظلم کیا، آج یہی انجام ہے کہ جنت تمہارے اوپر ہمیشہ کے لیے حرام ہے اور جہنم ہمیشہ کے لیے تمہارا ٹھکانہ ہے۔ حضرات
یہ ظلم کی بدترین شکل کہ اللہ رب العزت کی ذات کے ساتھ ظلم کیا جائے۔ ظلم کی ایک دوسری شکل کہ انسان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ظلم کر بیٹھے ہیں، آپس میں ایک دوسرے پر زیادتی کر بیٹھے ہیں۔ اس کے بے شمار مظاہر ہم اس روئے زمین پر دیکھتے ہیں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے خاندانوں میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے دوست و احباب میں، ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے اڑوس پڑوس میں ایک دوسرے پر ظلم کے بے شمار نمونے ہم اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ دیکھیے انسان جو ایک دوسرے پر ظلم کرتا ہے، ایک دوسرے پر زیادتی کرتا ہے، ایک دوسرے پر زیادتی کرنے کی جتنی شکلیں ہیں، ان شکلوں میں سب سے بدترین شکل یہ کہ خاندان میں، گھر میں ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی ہوتی ہو، اولاد والدین کا حق مار کے والدین کے ساتھ ظلم کرتی ہو، والدین کی نافرمانی کر کے والدین کے ساتھ ظلم کرتی ہو، والدین کا حق چھین کر ماں باپ کے ساتھ ظلم کرتی ہو، یہ حقوق العباد کی جتنی ظلم کی شکلیں ہیں ان میں سب سے بدترین شکل ہے۔ ماں باپ کی نافرمانی، ماں باپ کی حق تلفی، ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی اور ماں باپ کے ساتھ ظلم اور ماں باپ کے ساتھ غلط رویہ اپنانا، یہ اللہ رب العزت کی نظروں میں اللہ کے ساتھ شرک کرنے کے بعد جو سب سے بڑا جرم ہے وہ یہی کہ ماں باپ کے ساتھ ظلم کیا جائے۔ حضرات ایک ظلم یہ ہوتا ہے، ایک ظلم یہ ہوتا ہے کہ اولاد ماں باپ کے ساتھ ظلم کرے، اولاد ماں باپ کی نافرمانی کر کے ظلم کرے۔ ایک ظلم کی شکل خاندان اور گھروں میں یہ بھی ہوتی ہے، ماں باپ اولاد کے ساتھ ظلم کرے، ماں باپ بچوں کے ساتھ ظلم کریں۔ آج معاشرے میں یہ بہت سارا ہوتا ہے، اس کے نمونے بہت دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ماں باپ اولاد کے ساتھ ظلم جو کرتے ہیں، ظلم کا جو رویہ روا رکھتے ہیں، اس میں سب سے بدترین شکل یہ، ماں خصوصاً ماؤں سے میں مخاطب ہوں، معذرت کے ساتھ مائیں اولاد کو لے کر زبان کھولتی ہیں تو بد دعا کے الفاظ نکالتی ہیں، مائیں اولاد کو لے کر زبان کھولتی ہیں، بچوں کی حرکتوں کو دیکھ کر، بچوں کی شرارتوں کو دیکھ کر، بچوں کی نادانیوں کو دیکھ کر، بچوں کی جہالت کو برداشت نہ کرتے ہوئے اپنی زبان سے بد دعا کے الفاظ نکالنا، یہ ماں باپ سے بچوں کے سلسلے میں ہونے والا سب سے بڑا ظلم۔ اور یاد رکھیے اولاد کی زندگی سوارنا بھی یہ ماں باپ کے ہاتھوں ہے، اور اولاد کی زندگی تباہ و برباد کرنا بھی یہ ماں باپ کے ہاتھوں ہے۔ اولاد کی زندگی پھلتی پھولتی بنانا، اولاد کی زندگی سوارنا، اولاد کو اچھے مقام و مرتبے پر فائز کرنا بھی یہ ماں باپ کے ہاتھوں ہے کہ ماں باپ بچوں کی نادانیوں کو برداشت کرتے ہوئے، بچوں کی نادانیوں کو نظر انداز کرتے ہوئے، بچوں کے جذبات کا خیال کرتے ہوئے، بچوں کے ساتھ کیسے دعائیہ الفاظ اختیار کرتے ہیں اور کیسے رحیمانہ سلوک کرتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں تھوڑی تھوڑی بات پر بچوں سے بد دعا کے الفاظ نکال دینا، تھوڑی تھوڑی بات پر بچوں کو ڈانٹ دینا، برا بھلا کہہ دینا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مائیں چاہے ماں ہو چاہے باپ ہو، بچوں کے ساتھ ایسے الفاظ کہہ دیتے ہیں، بچوں کے ساتھ ایسے الفاظ کہہ دیتے ہیں، ایسے الفاظ اپنی زبان سے نکال دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دن و رات میں ایک گھڑی رکھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں، کہیں اس گھڑی میں ماں کی زبان سے بد دعا نکل نہ گیا اور فرشتے اس پر آمین کہہ دے، صرف ماں کی ایک بد دعا کی وجہ سے ماں اپنے آنکھوں کے آگے بچوں کی زندگی تباہ و برباد ہوتے دیکھتی ہے، اس کے بعد افسوس کرنے کا کیا فائدہ، اس کے بعد افسوس کرنے کا کیا فائدہ جب بچوں کی زندگی اپنے ہاتھوں تباہ کر کے، بچوں کی زندگی اپنے غصے کی آگ میں ڈھکیل کے، بچوں کی زندگی کو آگ میں ڈھکیل کر ان کی زندگی کا سکون خراب کرنا، ان کی زندگی کو پوری طرح تباہ و برباد کر کے اس کے بعد مائیں افسوس کرتی رہے، اس کے بعد والدین افسوس کرتے رہے، اس کا کیا فائدہ؟ دیکھیے گھروں میں عموماً بچوں پر جو ظلم ہوتا ہے اس میں سب سے بدترین شکل یہی کہ چھوٹی چھوٹی بات پر، معمولی سی بات پر، بچوں کی معمولی سی نادانیوں کو برداشت نہ کرتے ہوئے ماں باپ بد دعا کے الفاظ نکال دینا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تدعوا علی انفسکم،
لا تدعوا على انفسكم. لوگوں یاد رہے کبھی اپنے آپ پر بد دعا نہ کرنا. لوگ اپنے آپ پر بد دعا کرنے لگ جاتے ہیں, نہ جانے اللہ تبارک و تعالی کب مجھے موت دے گا, اللہ مجھے جلدی اٹھا لے, اللہ تبارک و تعالی جلدی مجھے موت دے دے. لوگ اپنی زبان سے اپنے آپ پہ بد دعا کے الفاظ کرتے ہیں. پیارے نبی نے اس سے روکا, لا تدعوا على انفسكم, ہرگز ہرگز اپنے آپ پہ بد دعا نہ دو. ولا تدعوا على اولادكم, اور اپنی اولاد پر ہرگز ہرگز بد دعا نہ کرنا. ولا تدعوا على اموالكم, اور نہ اپنی جائیداد پر اور نہ اپنے مال پر اور نہ اپنی دولت پہ بد دعا کرنا. اسی حدیث کے آخر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے دن اور رات میں قبولیت کی گھڑی رکھی, اس گھڑی میں زبان سے بد دعا کے الفاظ نکل گئے اور فرشتوں نے اس پر آمین کہہ دیا, تو اپنی نادانی میں کہی گئی یہ دعا اور اپنے نادانی میں نکالے گئے یہ الفاظ اپنے آپ کی زندگی پر بھی بہت بھاری پڑنے والے ہیں, اپنے بچوں کی زندگی پر بھی بہت بھاری پڑنے والے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ اپنی جائیداد پر اور اپنے مستقبل پر بہت بھاری پڑنے والے. حضرات آگاہ رہیں, ہوشیار رہیں, کبھی کسی کے خاندانی مسئلوں میں دخل اندازی کرنے سے, کبھی کسی کے خاندانی معاملات میں دخل اندازی کرنے سے. ظلم اس انداز سے بھی ہوتا ہے کہ کسی کے درمیان کسی کی غیبت کر کے ظلم ہوا, کسی کی چغلی کر کے ایک دوسرے پر ظلم ہوا, کسی کو گالی دے کر ایک دوسرے پر ظلم ہوا, کسی کو برا بھلا کہہ کر ایک دوسرے پر ظلم ہوا, کسی کو مار کرنا ایک دوسرے پر ظلم ہوا, کسی کا حق چھین کرنا ایک دوسرے پر ظلم ہوا. ہوشیار رہے, ہرگز ہرگز ایک خاندانی مسئلوں میں دخل اندازی نہ دیں, کسی کے گھریلو مسائل میں ناحق دخل اندازی نہ دیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ کی ایک گفتگو, آپ کی ایک بات اگر ماں کے دل میں بیٹے کے سلسلے میں ناراضگی پیدا کر دیں, کہیں ایسا نہ ہو تمہاری ایک بات ماں کے دل میں بیٹے کے سلسلے میں ناراضگی پیدا ہو جائے اور بیٹے کے دل میں ماں کے سلسلے میں ناراضگی پیدا ہو جائے, تمہاری گفتگو کی وجہ سے ماں بیٹے سے ناراض ہو جائے, بیٹا نہ ماں سے ناراض ہو جائے. پیارے نبی نے کہا, کل روز قیامت ترسو گے ساتھ کو, کل روز قیامت ترسو گے ایک دوسرے کے ساتھ کو, کل روز قیامت تلاش کرو گے اپنے چہیتوں کو, اللہ تبارک و تعالی پوروں کے درمیان تفریق اور دوری ڈال دے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من فرق بین والدۃ وولدہا, من فرق بین والدۃ وولدہا, جو شخص ماں اور بیٹے کے درمیان جدائی ڈالے, جو شخص ماں اور اولاد کے درمیان جدائی ڈالے, فرق اللہ بینہ وبین احبتہا یوم القیامہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کل روز قیامت اس کے جتنے چہیتے ہوں گے, جتنے من پسند لوگ ہوں گے, سب کے درمیان دوریاں ڈال دے گا, سب کے درمیان جدائی ڈال دے گا. اسی لیے ہوشیار رہیں کسی کے گھریلو مسائل میں دخل اندازی کرنے سے, کہیں آپ نے ناحق دخل اندازی کی اور آپ کی زبان سے کوئی ایسی گفتگو نکل گئی جس سے اولاد کے حق پر ظلم ہو گیا, جس سے ماں کے حق پر ظلم ہو گیا, ناحق ماں اور بچے کے درمیان جدائیاں آ گئی, دوریاں آ گئی, ناراضگیاں آ گئی. حضرات ایک دوسرے پر ظلم کی جو شکلیں ہیں اس میں سے ایک شکل یہ کہ کسی کا مال ناحق کھانا, کسی کی جائیداد ناحق ہڑپنا. اس کے تعلق سے گزشتہ جمعہ میں وضاحت ہوئی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من اخذ شبرا من الارض ظلما فانه يطوقه يوم القيامه بسبع ارضين. پیارے نبی نے کہا, اگر ایک گز زمین بھی کسی کی ناحق ہڑپ لیتے ہو, اللہ کل روز قیامت سات زمینوں کو توق بنا کر گردن میں ڈالے گا. حضرات ایک دوسرے پر ظلم کی جو شکلیں ہیں, ایک دوسرے پر ظلم کے جو مظاہر ہیں, اس میں سے ایک مظہر یہ کہ ایک دوسرے کو گالی دینا, برا بھلا کہنا, مارنا, حق چھیننا, خون بہانا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس شخص کا یوں انجام ہوگا کل روز قیامت, اس شخص کا یوں انجام ہوگا کل روز قیامت. پیارے نبی نے صحابہ سے پوچھا, اتدرون من المفلس, اتدرون من المفلس, صحابہ بتاؤ جانتے ہو مفلس کون ہے,
جانتے ہو نادان کون ہے؟ جانتے ہو محتاج کون ہے؟ فقیر کون ہے؟ صحابہ نے دنیاوی اعتبار سے جواب دیا، المفلس فینا یا رسول اللہ من لا درہم له ولا متاع. اے اللہ کے نبی، ہمارے پاس تو مسلم مفلس وہ ہے جس کے پاس پیسہ نہ ہو، جس کے پاس ساز و سامان نہ ہو، جس کے پاس سامان عائش نہ ہو، وہی ہمارے پاس مفلس ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسی مفلی قابل برداشت ہے، ایسی مفلسی قابل برداشت ہے. پیارے نبی نے کہا، المفلس الذي يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام. پیارے نبی نے کہا، حقیقت میں مفلس اور لاچار اور مجبور اور فقیر و محتاج وہ ہے، کل روز قیامت اللہ کی عدالت میں آئے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت میں حاضری دے گا، تو نامہ اعمال کا جب محاسبہ ہوگا، نامہ اعمال نمازوں سے بھرے ہوئے ہوں گے، نامہ اعمال روزوں سے بھرے ہوئے ہوں گے، نامہ اعمال صدقہ و خیرات سے بھرے ہوئے ہوں گے، نیکیاں ہی نیکیاں ہوں گی، نیکیوں سے نامہ اعمال کا دفتر بھرا ہوا ہوگا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان تمام نیکیوں کے ساتھ، وَيَأْتِي قَدْ شَتَمَ هَذَا وَزَرَبَ هَذَا وَأَكَلَ مَالَ هَذَا وَسَفَكَ دَمَ هَذَا. پیارے نبی نے کہا، اتنی ساری نیکیاں رکھ کر بھی اس حال میں آئے گا کہ کسی کو ناحق گالی دیا ہوا ہوگا. آج گالی دینا معاشرے میں عام ہے، آج منہ کھولنے پر گالی نکلنا آج لوگوں میں عام ہے، لوگوں کی زبان اتنی بگڑی ہوئی ہے کہ بغیر گالی کے کسی کی گفتگو ختم نہیں ہوتی. یاد رکھیے اس حدیث کو، پیارے نبی نے کہا، کسی کو گالی دیا ہوا ہوگا، کسی کو ناحق مارا ہوگا، کسی کو ناحق ہاتھ اٹھایا ہوگا، کسی کا مال ناحق کھایا ہوگا، کسی پر ناحق الزام لگایا ہوگا، کسی کا ناحق خون بہایا ہوگا، اس کا انجام یوں ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یأخذ من حسناتی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ساری نیکیاں لے کر ان لوگوں کے نام اعمال میں ڈال دے گا جس پر ظلم کیا تھا، جس پر ظلم کیا تھا. پیارے نبی نے کہا، سوچ کے دیکھو، جس کے آنکھوں کے آگے اس کے نیکیاں تقسیم ہو رہی ہوں حشر کی عدالت میں، جہاں شخص ایک ایک نیکی کو ترس رہا ہوگا، ایک ایک نیکی کو ڈھونڈ رہا ہوگا، ایسے عالم میں اس کے آنکھوں کے آگے اس کی ساری نیکیاں تقسیم ہو رہی ہیں، ساری نیکیاں بٹ رہی ہیں، لاچار ہو کر مجبور ہو کر دیکھ رہا لیکن کچھ کر نہیں پا رہا. پیارے نبی نے کہا، اس سے بڑا مفلس کون ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا محتاج کون ہو سکتا ہے؟ دنیا کی محتاجی قابل برداشت ہے، کل روز قیامت کی محتاجی اتنی سخت ہے. ساری نیکیاں، دنیا بھر کی نیکیاں لوگوں میں تقسیم ہو جائیں گی، یہ لاچار مجبور کھڑا دیکھ رہا ہوگا، اس کی قدرت اور اختیار میں کچھ نہ ہوگا. حضرات دیکھیے، ایک دوسرے پر کسی بھی صورت ظلم و زیادتی نہ ہو، ایک دوسرے پر کسی بھی صورت ظلم و زیادتی کی کوئی بھی شکل اختیار نہ کرنے پائے. حضرات آج معاشرے میں ایک دوسرے پر ظلم کی جو شکلوں میں ایک اور شکل عمومی طور پر عام ہے، ذمہ دار حضرات، ذمہ دار حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذمہ داری دی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ایک مقام اور ایک مرتبہ دیا ہوا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی اعتبار سے آپ کو اللہ نے اونر بنایا ہوا ہے، آپ ذمہ دار ہیں کسی مسجد کے، آپ ذمہ دار ہیں کسی مدرسے کے، آپ ذمہ دار ہیں کسی کمیٹی کے، آپ ذمہ دار ہیں کچھ لوگوں کے. ذمہ دار کے لیے ضروری نہیں کہ ذمہ داری کا عہدہ ہی ملے، آپ ذمہ دار ہیں، آپ کے ماتحت اگر ایک سے دو لوگ بھی ہیں، جیسے عام دکاندار، کوئی دکان کے اونر، کسی کاروبار کے اونر، کسی بزنس کے اونر، کسی تجارت کے اونر، کوئی بھی ہو، جس کے ماتحت ایک سے زائد افراد ہوں، وہ حدیث یاد رکھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ راستے سے گزر رہے ہیں، پیارے نبی ایک مرتبہ راستے سے گزر رہے ہیں، دیکھا کہ ایک صحابی اپنے غلام کو، اپنے خادم کو مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، تکلیف دے رہے ہیں. یہاں غور کرنے کی بات یہ ہے، یہ خود تو کام نہیں کر رہے ہیں، یہ خود تو کوئی فریضہ انجام نہیں دے رہے ہیں، ان کا خادم ہے جو ان کی پوری خدمت کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے، پورا کام کر رہا ہے، اس کے باوجود اس پہ زیادتی ہو رہی ہے، اس کے باوجود اس کو ستایا جا رہا ہے،
پیارے نبی کا گزر ہوا دیکھا پیارے نبی نے خادم کے ساتھ کیسے سلوک ہو رہا ہے نوکر کے ساتھ کام والے کے ساتھ کیسے سلوک ہو رہا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر کہا رک جاؤ رک جاؤ صحابی کہتے ہیں میں پلٹ کر دیکھا جیسے ہی مڑا دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیوں مار رہے ہو بیچارے کو کیوں تکلیف دے رہے ہو بیچارے کو صحابی نے کہا اللہ کے نبی اس کی غلطی ہے یہ میری بات مانتا نہیں ہے یہ کام صحیح سے کرتا نہیں ہے دیکھیں غلطی ہے بات نہیں مان رہا ہے اس کی وجہ سے مار رہے ہیں پھر بھی پیارے نبی کے الفاظ پہ غور کریں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاد رکھنا آج تمہیں اپنے کام والے پر جتنا اختیار ہے اپنے ماتحتوں پر جتنا اختیار ہے اللہ کو تم پر اس سے زیادہ اختیار ہے یاد رکھنا آج تم کو اپنے ماتحتوں پر آپ ذمہ دار ہیں اپنی جگہ لیکن آج اللہ نے آپ کو ذمہ داری دے کر آپ کو بڑا مقام دے کر جتنی طاقت دی ہے یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ پر اس سے زیادہ طاقت ہے کوئی بھی ہو یہ بات بھولنے نہ پائے یہ حدیث بھولنے نہ پائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس لمحے لمحے کا حساب دینا پڑتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس زندگی کے ایک ایک لمحے کا حساب دینا پڑتا ہے کسی کو ستا کر کسی کے دل کو ٹھیس پہنچا کر نہ دنیا میں چین پایا جا سکتا ہے نہ آخرت میں چین پایا جا سکتا ہے حضرات ظلم کی تیسری شکل انسان اپنے آپ پہ ظلم کرے انسان اپنے آپ پہ ظلم کرے کیا انداز ہے کیا صورت ہے کہ گناہوں میں ملوث رہ کر گناہ پہ گناہ کر کر انسان اپنے آپ پہ ظلم کرتا ہے اپنے آپ پہ ظلم کرنے کی ہی صورت ہے کہ انسان گناہ پہ گناہ کر کے اپنے آپ کو جہنم کا حقدار بناتا ہے گناہ پہ گناہ کر کے اپنے آپ کو مجبوراً جہنم میں ڈھکیلتا ہے محرم کے مہینے کا آغاز ہوا یہ مہینہ عموماً معاشرتی اعتبار سے بڑا بدعتوں والا مہینہ ہے بڑی خرابیوں والا مہینہ ہے لوگ اس مہینے میں کئی ایک طرح کی بدعتوں کا ایجاد کرتے ہیں اور افسوس اس بات کا ہے کہ نام نہاد مسلمان بھی اس میں شریک ہونے کو اپنے آپ میں دینی فریضہ سمجھتے ہیں اپنے آپ میں دینداری کا ثبوت سمجھتے ہیں محرم کے نام پر جتنی چاہے تقریبات ہو محرم کے نام پر جتنے چاہے اعزازات ہو اور محرم کے نام پر جتنے چاہے فنکشنز ہو کسی میں بھی دخل اندازی کرنا یہ انسان کے اپنے آپ پہ ظلم کرنے کے مترادف ہے کہ بدعتوں میں جھونک کر شرک میں جھونک کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں اپنے آپ کو جھونک کر انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے دیکھیے عموماً محرم کا مہینہ آتا ہے تو بدعتوں میں سب سے بڑی بدعت یہ ہوتی ہے کہ لوگ اپنے آپ پہ گوشت کو حرام کر لیتے ہیں صحابہ کی محبت کی نام پر اپنے آپ میں گوشت کو حرام کر لینا یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خود اختیار نہ تھا تحلیل و تحریم کا ایک موقع ایسا آیا کہ اللہ کے نبی نے وقتی طور پر شہد کو حرام کر لیا اپنے آپ پر آسمان سے آنے والی وحی نے تنبیہ کر دیا یا ایہا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک اے پیغمبر اللہ کی حلال کردہ چیز کو حرام کرنے کا اختیار آپ کو کس نے دیا اے پیغمبر اللہ کی حلال کردہ چیز کو حرام کرنے کا اختیار آپ کو کس نے دیا ہے تو اپنے آپ پر یہ چیزوں کو حرام کر لینا اور صحابہ کی محبت کے نام پر شہداء کربلا کے نام پر اپنے آپ میں زخمی کر لینا اپنے آپ پہ ظلم کر لینا اپنے آپ پہ زیادتی کر لینا اپنے آپ پہ مار لینا یہ مظاہر ہم آج دیکھتے ہیں معاشرے میں شریعت میں یہ چیز کسی بھی صورت جائز نہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوة الجاہلیہ جو شخص من ضرب الخدود جو اپنے گالوں کو تھپیڑے مارے ہیں جو اپنے آپ پہ مارے وہ شق الجیوب اور اپنا گریبان پھاٹے دین کے نام پر صحابہ کی محبت کے نام پر اپنا گریبان پھاٹ کر اپنے آپ کو زخمی کرے ودعا بدعوت الجاہلیہ اور جاہلیت کی چیخ و پکار عام کرے لیس منا ایسا شخص ہماری شریعت پر نہیں ہے
ایسا شخص ہماری ملت میں نہیں ہے. اور اس بات کو یاد رکھیے, یہ کرنے والے ہی اس بات کے حقدار نہیں ہیں, اس وعید کے حقدار نہیں. اس کو دیکھ کر اس سے متاثر ہونے والے اور اس میں شریک ہونے والے اور سب سے بڑھ کر اس کو پھیلا کر مسلمانوں کو بدنام کرنے والے بھی اس میں شریک ہیں. عموماً ہم لوگ یہ کام کرتے نہیں ہیں, ہم لوگ یہ کام انجام دیتے نہیں ہیں, لیکن یہ جو حرکتیں ہوتی ہیں اس کو سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلاتے ہیں, اس کو نشر کرتے ہیں, اس کو واٹس اپ فیس بک کے ذریعے ہم اس کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے کتنی بڑی نادانی ہے, کتنے بڑے افسوس کی بات ہے. وہ لوگ نام نہاد مسلمان ہو کر ان ناگہانی حرکتوں سے دین کو بدنام کر رہے ہیں, تو ہم پھیلا کر بدنامی میں اپنی حصے داری جمع کریں, ہم اس کو نشر کر کے اپنا حصہ بھی اس میں داخل کر رہے ہیں. کرنے والوں کا جو جرم ہے, پھیلا کر دین کو بدنام کرنے والوں کا بھی یہی جرم ہے, پھیلا کر دین کا برا نام پھیلانے والوں کا بھی یہی جرم ہے. کرنے والے کر جائیں, اللہ رب العالمین کی جب ہدایت ہوگی, توفیق ہوگی, باز آئیں گے. سمجھانے کی طاقت اللہ نے دی ہے, سمجھائیں ضرور. اگر طاقت نہ دی ہے, افسوس کا اظہار کرنا ہو تو دعاؤں میں کریں, ان کے لیے ہدایت کی دعا مانگے. افسوس کا اظہار سٹیٹس لگا کے نہیں کیا جاتا, افسوس کا اظہار سوشل میڈیا میں پھیلا کر نہیں کیا جاتا. اسی لیے ان غلط حرکتوں کو جو محرم کے نام پر جو بدعتیں ہوتی ہیں, ہرگز ہرگز سوشل میڈیا پہ نہ پھیلائیں. اس کے ذریعے سے ہم دین کو بدنام کرتے ہیں. اس زمین پر غیر مسلم جہاں ہیں, ہم غیر مسلموں کے آگے ہم نے ہمارے دین کا, ہمارے مذہب کا غلط تصویر اور غلط نمونہ پیش کرتے ہیں اس کے ذریعے سے. تو اس چیز سے احتیاط کریں. محرم واقعی اشہر حرم میں سے ہے, یہ حرمت والا مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو محترم قرار دیا ہے. اس کو محترم قرار دینے کا مطلب یہ ہے, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا, زیادہ سے زیادہ عبادتوں کو انجام دیا جائے. اگر آپ عبادتوں کو کثرت سے اس مہینے میں بجا لاتے ہیں, انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالیٰ اجر و ثواب بڑا چڑھا کر دے گا. اور یاد رکھیے, اس مہینے میں اگر گناہ ہو جاتا ہے, چھوٹی سی غلطی بھی ہو جاتی ہے, بات کر رہے تھے, جذبات میں آئے, گالی نکال دی, کسی کی غیبت کر دی, چغلی کر دی, یا کسی کا ناحق کسی پر ناحق ظلم ہو گیا, چاہے دوسرے پر ہو, چاہے اپنے آپ پر ہو, چاہے اللہ کی ذات پر ہو, سزائیں جو شریعت میں ہیں اس کا ڈبل ڈبل سزا دی جاتی ہے, اس کی دگنی دگنی سزا دی جاتی ہے. جہاں ثواب بھی دگنا ہے تو وہیں عذاب بھی دگنا ہے. تو اس مہینے میں خصوصی طور پر گناہوں سے احتیاط کریں. ویسے تو گناہ سے ہمیشہ بچے رہنا ہے, لیکن عذاب کے اعتبار سے یہ مہینے میں کیے جانے والے گناہ بڑے سنگین ہیں, بڑے سخت ہیں. تو اس مہینے میں جتنا ہو سکتا ہے عبادتوں کو بجا لائیں, اور جس قدر ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے, ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی سے, چھوٹے بڑے گناہوں سے اپنے آپ کی حفاظت کریں. دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں سنی باتوں پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہمیشہ ایک دوسرے کے حق میں خیر خواہ اور ہمدرد بنائے رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ ظلم کی چھوٹی بڑی شکلوں سے ہماری حفاظت فرمائے. جب تک اس دنیا میں رکھے, اللہ سے ہی اسلام اور ایمان پر باقی رکھے. جب خاتمہ ہو تو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پر ہو. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.